رموز تنظیم برائے فنون و ادب ضلع خوشاب کے زیر اہتمام جوہرآباد کے ممتاز محقق راجہ غلام اسکر طاہر کی دو کتب حسن اختر جلیل شخصیت و ادبی خدمات اور جوہر نظامی مستند اہل قلم کی رائے میں کی تقریب پذیرائی و مشاعرہ کا انعقاد جوہرآباد میں کیا گیا، جس کی صدارت اسلام آباد کے معروف شاعر فرخ راجہ نے کی، جبکہ اسلام آباد کے نامور ماہر تعلیم پروفیسر غیور حسین اور ساہیوال کے معروف ماہر تعلیم پروفیسر افتخار عاقب بطور مہمانان خصوصی شریک ہوئے۔ پروفیسر محمد علی راجہ اور پروفیسر ملک اطر خان جسرا اس تقریب کے مہمان اعزاز تھے، جبکہ رموز تنظیم برائے فنون و ادب ضلع خوشاب کے صدر پروفیسر خالد جیلانی ٹیوانہ اور ممتاز ماہر تعلیم ایکس ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز ڈسٹرکٹ خوشاب پروفیسر تنویر قریشی بھی زینت محفل تھے۔ نظامت کے فرائض ادبی تنظیم کے سیکرٹری ادیب عباس عادل نے بطری کے احسن سر انجام دیے۔ مقررین نے شاندار الفاظ میں نامور ادیب مصنف شاعر محقق کالم نگار اور ماہر تعلیم راجہ غلام اسکر طاہر کی علمی و ادبی خدمات کو سراہا۔ تقریب کا دوسرا سیشن مشاعرے پر مشتمل تھا، جس میں مقامی نامور شعرا نے اپنا اپنا تازہ کلام پیش کر کے شرکائے محفل سے خوب داد وصول کی۔